बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बच्चे अपने घरों पर खैर आफियत के साथ होंगे। मेट्रोपॉलिटन फाउंडेशन स्कूल, बेटा ये आपकी इस्लामियात की क्लास 5 की किताब है, इस्लामियात हमारी सबसे प्यारी। इस्लामियात क्लास पंजुम माह नवंबर। जैसा कि बेटा आपको पता है माह दिसंबर स्टार्ट हो चुका है, मगर आपका थोड़ा सा काम बाकी था माह नवंबर में, तो हम पहले माह नवंबर का काम मुकम्मल करेंगे और इसके बाद हम माह दिसंबर का टाइटल बनाएंगे और माह दिसंबर का काम करेंगे। मगर अभी जैसा कि मैंने आपको बताया कि माह नवंबर का काम थोड़ा रहता है, तो पहले हम माह नवंबर को कंप्लीट करेंगे। इसमें बेटा आपका सबक है वादे की पाबंदी, फिर हदीस नंबर 6 करवाऊंगी, फिर आपको 2 दुआएं करवाऊंगी, अच्छे काम के इरादे की दुआ, तौबा करने की दुआ, और इसी में मैं आपको काम भी दूंगी कॉपी में करने के लिए। अल्फाज मायने होंगे बेटा इस चैप्टर में, सवाल जवाब और दुरुस्त जवाब पर सही और गलत के निशान लगाने होंगे। तो स्टूडेंट्स आइए शुरू करते हैं। वादे की पाबंदी। आप बेटा अपनी बुक्स खोल लीजिए, पेज नंबर 94 ओपन कर लीजिए ताकि आप लोग मेरे साथ साथ रीडिंग बुलंदख्वानी कर सकें और सबक को अच्छी तरह से समझ सकें कि क्या बताया गया है। वादे की पाबंदी से मुराद ये है कि हम जब किसी से कोई वादा अहद करें तो उसे पूरा करें। वादे को पूरा करना आलमी तौर पर तस्लीम करदा हकीकत और बेहतरीन इखलाकी वस्फ है। जो कौमें और अफराद वादों की पासदारी करते हैं उन्हें हर एक इज्जत और एहतराम की निगाह से देखता है। अल्लाह ताला ने अहद की पाबंदी करने पर बहुत जोर दिया है। इरशाद बारी ताला है, अहद की पाबंदी करो, बेशक अहद के बारे में पूछा जाएगा। बेटा आपको यहाँ अहद की पाबंदी की अहमियत बयान की गई है। वादे की पाबंदी की। वादे की पाबंदी से मुराद क्या है कि जब हम किसी से कोई वादा करें तो उसे पूरा करें। अहद किसको कहा गया है? वादे को अहद कहते हैं। वादे को वादे को पूरा करना आलमी तौर पर तस्लीम करदा हकीकत और बेहतरीन इखलाकी वस्फ है। वादे को आप पूरा करेंगे, अगर किसी के साथ वादा करेंगे, पूरा करेंगे, तो आपकी ये बेहतरीन इखलाकी वस्फ, यानी कि वस्फ मीन्स खूबी, यानी कि आपकी खूबियों में शुमार होगा, या आप में आपकी खूबी के तौर पर सब मानेंगे कि हाँ इस बंदे में ये खूबी है कि जब भी कोई वादा करता है या कोई बात करता है तो उसे पूरा ज़रूर करता है, तो ये आपकी खूबियों में माना जाएगा। जो कौमें और अफराद वादों की पासदारी करते हैं उन्हें हर एक इज्जत और एहतराम की निगाह से देखता है। अब यहाँ बताया गया है कि जो भी कौमें या अफराद, अगर आप किसी से वादा करें और उसे पूरा करें तो हर शख्स आपकी तारीफ करेगा, और अगर आप किसी से वादा करें और उसको पूरा ना करें तो फिर लोग हमेशा याद रखते हैं कि इसने ये वादा किया था और पूरा नहीं किया। हमारा दीन भी इसके लिए बहुत कहता है कि वादे की पाबंदी करो। अल्लाह ताला ने अहद की पाबंदी करने पर बहुत जोर दिया है। इरशाद बारी ताला है, अहद की पाबंदी करो, बेशक अहद के बारे में पूछा जाएगा। अब यहाँ अल्लाह ताला ने वादे की पाबंदी पर बहुत जोर दिया और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि वादे की पाबंदी करो, इस वादे के बारे में आपसे पूछा जाएगा। क़यामत के दिन बेटा आपसे ज़रूर पूछा जाएगा किससे क्या वादा किया और क्यों पूरा नहीं किया। तो आप वादा करने से पहले सोच लें कि आपको पूरा कर सकेंगे या नहीं, तो आप बेटा वादा करें। जो आप कर सकते हैं काम, फिर आप उसके लिए वादा कर सकते हैं। आगे चलते हैं। एक वादा तमाम इंसानियत ने ज़मीन पर आमद से कबल अल्लाह ताला से किया था कि वो इस ज़मीन पर अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करेंगे। ये वो वादा है जिसे हर इंसान ने बिला तफरीक दीनो मिल्लत पूरा करना है, और इसके बारे में अल्लाह ताला रोज़े आखिरत पूछेंगे। एक वादा तो हम तमाम इंसानियत ने, इंसानों ने इस ज़मीन पर आने से कबल यानी कि पहले, आमद आने से, इस ज़मीन पर आने से पहले अल्लाह ताला से किया है कि वो इस ज़मीन पर अल्लाह के अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करेंगे।
یعنی کہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس دنیا میں آ کے اللہ تعالیٰ کے احکام، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جو جو حکم دیا ہے ہمارے دین کے لیے، ہم اس پر پوری طرح سے پابندی کریں گے، نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، حج، زکوٰۃ، تمام اس کے احکام جو کہ اس نے حکم دیا ہے اپنے بندوں کے لیے وہ ہم پورا کریں گے۔ یہ وہ وعدہ ہے جسے ہر انسان نے بلا تفریق دین و ملت پورا کرنا ہے۔ ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ماننا ہے اور اس کو ہم نے پورا بھی کرنا ہے، اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ روز آخرت پوچھیں گے۔ ظاہر ہے نماز کا بھی پوچھا جائے گا، نماز، روزے، حج، زکوٰۃ تمام کا پوچھا جائے گا ہم سے آخرت میں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کرے گا، تو اگر ہم نیک کام کریں گے اس دنیا میں تو ہم اللہ تعالیٰ کو جواب دے پائیں گے۔ مسلمان ہونے کے ناطے وعدے کا ایفا ہماری دینی ذمہ داری و فرض ہے۔ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری حیات طیبہ اس بات کی مظہر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سخت مشکل حالات میں بھی اپنے وعدے کو پورا کیا، اور اس وقت ہی اس وعدے کو توڑا جب فریق مخالف نے پہل کی، جیسے میثاق مدینہ کی خلاف ورزی یہود نے کی تو انہیں اس کی سزا دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعدے کی پاسداری کا خود بھی اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور مسلمانوں کو بھی سخت تاکید کی تھی کہ وہ وعدوں کو پورا کریں۔ ارشاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جسے وعدے کا پاس نہیں اس میں دین نہیں۔ مسلمان ہونے کے ناطے یعنی کہ ایز اے مسلم وعدے کا ایفا یعنی کہ وعدے کو پورا کرنا ہماری دینی ذمہ داری، انسانی بھی اور دینی بھی، کیونکہ اس دین میں بھی اس کا ذکر ہے کہ ہمیں وعدے کو پورا کرنا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر آپ پوری زندگی پہ نگاہ ڈالیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہی مشکل حالات میں بھی اپنے تمام وعدے جو کہ کیے تھے وہ پورے کیے، اور اسی وقت وعدہ توڑا کہ جب فریق مخالف یعنی کہ سامنے والے نے جب پہل کی اور وعدہ توڑا، یعنی کہ جس سے انہوں نے وعدہ کیا تھا، تو جب پہل اس نے کی سامنے والے نے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا۔ جیسے کہ میثاق مدینہ کی خلاف ورزی یہود نے کی تو انہیں اس کی سزا دی گئی۔ جب یہودی نے میثاق مدینہ ہوا تھا تو یہودیوں نے جب پہلے اس کو توڑا تو ان کو سزا دی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعدے کی پاسداری کا خود بھی اہتمام فرمایا کرتے تھے، اور مسلمانوں کو بھی سخت تاکید کی تھی کہ وہ وعدہ پورا کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے کی پاسداری کا خود بھی اہتمام کرتے، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ وہ وعدے کو لازمی پورا کرتے تھے، اور مسلمانوں کو بھی سب کو تاکید کرتے تھے کہ وعدہ پورا کرو۔ جسے وعدے کا پاس نہیں اس میں دین نہیں، یعنی کہ جو وعدے کی اہمیت کو نہیں سمجھتا، وعدہ پورا نہیں کرتا، اس کا یعنی کہ کوئی دین ہی نہیں۔ یعنی کسی میں دین کا ہونا اسی وقت ممکن ہے جب وہ عہد کی پابندی کرے، یعنی کہ بیٹا دین کا ہونا جب ہی ممکن ہے کہ جب وہ عہد کی پابندی کرے، اسی سے آپ کو جانا جاتا ہے، پہچانا جاتا ہے۔ اس لیے جب بھی کسی سے عہد کیا جائے، عہد مینس وعدہ، تو بہت سوچ سمجھ کر اور پھر ایک دفعہ وعدہ کرنے کے بعد اسے ہر صورت پورا کیا جائے۔ مثال کے طور پر ایک سودا ہم نے ایک صاحب سے کیا اور اس کی ادائیگی کی تاریخ و ترسیل کا وعدہ کر لیا، اس کے بعد دوسرے صاحب نے آ کر اس سے زیادہ رقم دینے کی پیشکش کریں تو ہمیں اس پیشکش کو قبول نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم اسے قبول کرتے ہیں تو گویا وعدے کی خلاف ورزی کرتے ہیں، جو اخلاقاً شرعاً انتہائی بری بات ہے۔ وعدے کو پورا کریں، جب بھی کوئی وعدہ کریں تو بیٹا ضرور سوچ سمجھ کے، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ سوچ سمجھ کے وعدہ کریں، اور اگر وعدہ کر ہی لیا ہے تو اس کو پورا کرنے کی ہر صورت کوشش کریں۔ اب یہ ادھر ایسے کوئی مثال آپ دینے کہ اگر ہم نے کسی دکاندار سے وعدہ کیا کہ ہم یہ کل لے کر جائیں گے چیز، اور آپ رکھ لو اور پیسے بھی طے ہو گئے، اور اگر دوسرے دن کوئی دوسرا آدمی بولے کہ نہیں میں آپ کو زیادہ پیسے دے رہا ہوں، اور آپ یہ دکاندار پہلے آدمی سے وعدہ کر چکا تھا کہ ہاں میں یہ چیز آپ کے لیے رکھ لوں گا، آپ اتنے پیسوں میں آپ لے لیجئے گا کل، اور اس کے بعد دوسرا شخص آئے اور وہ دکاندار سے کہے کہ میں آپ کو اس سے زیادہ پیسے دے رہا ہوں یا آپ چیز مجھے دے دیں، تو اگر وہ دکاندار وہ دوسرے شخص کو چیز دے دے گا تو کیا کر رہا ہے؟ وہ وعدہ توڑ رہا ہے اپنا،
اس نے وعدہ توڑا. وہ وعدہ پہلے کر چکا تھا ایک شخص سے کہ وہ چیز اٹھا کے رکھ دے گا اور وہ اس آدمی کو اتنے پیسوں میں دے دے گا, مگر دوسرے آدمی نے زیادہ رقم دینے کا کہا, پیشکش کی کہ میں تو زیادہ رقم دے دوں گا, مگر اگر دکاندار اس کو قبول کر لے گا تو اس نے وعدہ توڑا, اور اگر نہیں کرتا تو پھر اس نے وعدہ نہیں توڑا. تو گویا وعدے کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو اخلاقاً شرعاً انتہائی بری بات ہے. یہ اخلاقی طور پہ بھی اور شرعی طور پہ بھی بہت ہی بری بات کہلائی جاتی ہے. ایفائے عہد کو صرف چند معاملات تک محدود نہیں کیا جا سکتا. یہ اللہ کے وعدے کے ساتھ بندوں کے درمیان تمام تعلقات کو محیط ہے. کوئی بھی معاملہ اس ایفائے عہد سے دور نہیں ہے. بعض اوقات انسان اخلاص نیت کے ساتھ وعدے کو پورا کرنا چاہتا ہے, لیکن کسی مجبوری کی وجہ سے وہ اس وعدے کو پورا نہیں کر پاتا تو اس نے کوئی وعدہ خلافی نہیں کی. ایفائے عہد کو کسی بھی معاملے میں محدود نہیں کیا جا سکتا. وعدہ تو کسی بھی معاملے میں آپ دوسرے سے کر سکتے ہیں, کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی نیت صاف ہو, آپ نے کسی سے وعدہ کیا اور آپ چاہتے بھی ہیں کہ میں وعدہ پورا کروں, آپ پوری نیت آپ کی صاف ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ میں وعدہ پورا کروں, مگر کوئی انتہائی مجبوری آ گئی, آپ کے آڑے آ گئی ہے, آپ کے سامنے آ گئی ہے کہ آپ اس مجبوری کی وجہ سے یہ وعدہ پورا نہیں کر پا رہے ہیں, تو یہ وعدہ خلافی نہیں ہوگی, کیونکہ آپ کی نیت تو ہے, کیونکہ اللہ تو نیت دیکھتا ہے, نیتوں کے بھید جانتا ہے کہ آپ کی نیت وعدہ پورا کرنے کی ہے, مگر آپ اس مجبوری کے تحت نہیں کر پا رہے ہیں جو کہ آڑے آ گئی ہے آپ کے, تو یہ وعدہ خلافی نہیں ہے. پیج نمبر 96 کھول لیجئے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, اگر ایک شخص سچے دل کے ساتھ کسی کام کا وعدہ کرتا ہے اور اس کی نیت اسے ایفا کرنے کی ہوتی ہے, لیکن کسی مجبوری کے سبب وہ اسے پورا نہیں کر پاتا, تو اس حالت میں وہ گنہگار اور قابل مواخذہ نہیں ہے. یہ وہی بات کی جا رہی ہے کہ جو میں نے ابھی آپ کو بیٹا بتائی. مثلا ایک شخص سچے دل سے وعدہ کرتا ہے اور اس کو ایفا یعنی کہ پورا کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے, لیکن مجبوری کے سبب وہ نہیں کر پا رہا ہے, تو اس کو گنہگار نہیں کہا جائے گا. اسٹوڈنٹس, یہ آپ کا سبق تھا وعدے کی پابندی. مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا, اور اگر کوئی پرابلم ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. یہ بیٹا آپ کے الفاظ معنی ہیں, مشکل الفاظ, جو کہ آپ کو پیج نمبر 94 پر دیے گئے ہیں. عہد, قول, قسم شرعاً اسلامی قانون کے مطابق ایفا وعدہ پورا کرنا یا وعدے کو پورا کرنا. آپ سب سے پہلے بیٹا ٹائٹل پیج بنائیں گے وعدے کی پابندی کا, ڈیٹ ڈالیں گے. اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے بیٹا الفاظ معنی کرنے, بیچ میں لائن ڈرا کریں گے اور یہ الفاظ معنی اس پہ کمپلیٹ کریں گے بے حد صاف ستھری رائٹنگ میں. اس کے بعد بیٹا آپ کو کوشچن آنسر کرنے ہیں. پہلا سوال ہے, وعدے کی پابندی سے کیا مراد ہے؟ وعدے کی پابندی سے مراد یہ ہے کہ ہم جب کسی سے کوئی وعدہ عہد کریں تو اسے پورا کریں. وعدے سے کیا مراد ہے؟ وعدے سے مراد ہے کہ اگر ہم کسی سے وعدہ کریں تو اس کو پورا کریں. دوسرا سوال ہے, تمام انسانیت نے زمین پر آمد سے قبل اللہ تعالیٰ سے کیا وعدہ کیا تھا؟ اس کا جواب ہے, ایک وعدہ تمام انسانیت نے زمین پر آمد سے قبل اللہ تعالیٰ سے کیا تھا کہ وہ اس زمین پر اللہ کے احکام کے مطابق زندگی بسر کریں گے. یہ وعدہ وہ ہے جسے ہر انسان نے بلا تفریق دین و ملت پورا کرنا ہے. اس کے بعد بیٹا آپ کا کوشچن نمبر 3 ہے, اللہ تعالیٰ نے عہد کی پابندی کے سلسلے میں کیا حکم دیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے عہد کی پابندی کرنے پر بہت زور دیا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے, عہد کی پابندی کرو, بے شک عہد کے بارے میں پوچھا جائے گا. جس کا آنسر ہے, اور آپ نے جو ارشاد باری تعالیٰ ہے اس کو اسی طرح سے انورٹڈ کوماز میں لکھنا ہے. اگر کلر چینج کر لیں پین کا تو اچھا ہے, اور اگر نہیں تو آپ بلو سے بھی لکھ سکتے ہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے, مگر اس طرح انورٹڈ کوماز میں لکھیے گا.
क्वेश्चन नंबर 4 है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वादे से मुताल्लिक क्या फरमाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादे की पासदारी का खुद भी एहतमाम फरमाया करते थे और मुसलमानों को भी सख्त ताकीद थी कि वो वादों को पूरा करें। इरशाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसे वादे का पास नहीं उसमें दीन नहीं। ये तमाम क्वेश्चन आंसर बेटा आपको अपनी कॉपीज में करने हैं। इसके बाद बेटा दुरुस्त जवाब पर सही और गलत जवाब पर गलत का निशान लगाएं। ये भी आपको कॉपी में उतारने हैं, बहुत साफ सुथरी राइटिंग में सवाल लिखना है और उसके बाद ये उतार के करना है। नंबर 1 है, वादा पूरा करने वाले को इज्जत और एहतराम की निगाह से देखा जाता है। ये सही है। नंबर 2 है, अल्लाह ताला वादे की पाबंदी के मुतालिक रोज आखिरत पूछेंगे। ये भी सही है। अगर कोई हमें लालच दे तो वादा तोड़ देना चाहिए। गलत। नंबर 4 है, इफ़ाए अहद सिर्फ चंद मामला तक महदूद है। ये भी गलत है। नंबर 5 है, हमें इखलास नियत के साथ वादा पूरा करना चाहिए। सही है, हमें अपनी सच्ची नियत के साथ वादे को पूरा करना चाहिए। ये भी आप कॉपी में करेंगे और नहायत ही साफ सुथरी राइटिंग में बेटा आप अपना पूरा चैप्टर ये डन करेंगे। पहले अल्फाज मायने करेंगे, फिर क्वेश्चन आंसर करेंगे और फिर आपको ये एक्सरसाइज दी गई है जो कि आपको ये भी कॉपी में ही करनी है। आगे चलते हैं बेटा। मसनून दुआएं और कलिमाते खैर। जैसा कि लास्ट मंथ आपको बेटा हमने दुआएं और हदीस करवाई थी कॉपी में, इसी तरह से इस मंथ भी आपकी जो सिलेबस में दी गई है माह नवंबर की, वो आप कॉपी में करेंगे। रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामूलात में मसनून दुआओं और कलिमात खैर की ख़ास फजीलत हासिल है कि अगर हम मौका महल की दुआ पढ़कर ज़िंदगी का कोई भी काम करें तो जब तक हम वो काम करते रहेंगे इबादत में रहेंगे, यानी बंदे का वो काम अल्लाह ताला की इबादत बन जाएगा। इस तरह हम 24 घंटे अल्लाह ताला की इबादत में रह सकते हैं। मसलन सोने से पहले की दुआ पढ़कर सोया जाए तो जब तक सोते रहेंगे अल्लाह ताला की इबादत होती रहेगी, यानी सोने का भी सवाब मिलता रहेगा। सोकर उठने की दुआ पढ़ ली तो जागने का भी सवाब मिलेगा, यानी जागना अल्लाह ताला की इबादत बन जाएगा। इसी तरह किसी ने आपको पानी पिलाया या आपके साथ एहसान किया तो उसे जज़ाकल्लाह कहे, इसका सवाब दोनों को मिलेगा। रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामूलात में मसनून दुआओं और कलिमात खैर मसलन सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह वगैरह वगैरह का रखना दुनिया और आखिरत की फलाह पाने का बेहतरीन। जैसा कि आपको पता है, आप हर क्लास में पढ़ते रहे हैं दुआएं, जैसे कि बैतुल दुआ, बैतुल खला से आने की दुआ, खाना खाने की, दूध पीने की दुआ, मुख्तलिफ, जो कि आपको हर काम शुरू करने तो आपको वो काम आपका इबादत बन जाता है। इसी तरह दुआ है, फिर आप जागते हैं उस वक्त है। सारी दुआएं बेटा आपको याद होनी चाहिए और आपको ये आप ये काम शुरू करें, कोई आपको उस काम की दुआ जरूर पढ़नी, इससे आपका वो काम भी सही होगा। दुआएं आपको याद करनी चाहिए और अपने भी आप याद करवा सकते हैं ताकि आपको भी मिले दोनों। हदीस नंबर नवंबर में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशुद्दुन यौमल क़यामतिल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे सख्त अजाब में क़यामत के रोज़ आने वाले होंगे। को यह हदीस नंबर 6 दी गई है। इसकी आपने अरबी इसका आपने सिर्फ देनी है हदीस नंबर 6 और आपने नीचे तर्जुमे की हेडिंग देनी है।
گے اور لکھیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب سے سخت عذاب میں قیامت کے روز تصویر بنانے والے ہوں گے. عربی نہیں لکھنی ہے، صرف ترجمہ لکھنا ہے، اور یہ آپ اسی طرح سے لکھیں گے جیسے آپ نے پچھلے مہینے کام کیا تھا. اسی طرح بیٹا یہ دعا ہے، جب کسی اچھے کام کا ارادہ کریں تو یہ کہیں انشاءاللہ. آپ کو بیٹا جب بھی کوئی اچھا کام کرے تو یہ آپ کو ضرور بولنا چاہیے اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا. اس کو بھی آپ نے بیٹا کاپی میں کرنا ہے. کس طرح کرنا ہے؟ آپ نے اوپر سوال لکھنا ہے، جب کسی اچھے کام کا ارادہ کریں تو یہ کہیں. عربی نہیں لکھنی، صرف آپ کو ترجمہ لکھنا ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا. اسی طرح دوسری دعا ہے کہ جب توبہ کریں تو یہ پڑھیں استغفر اللہ، میں اللہ تعالیٰ سے مغفرت کا طلبگار ہوں. اس میں بھی بیٹا آپ کو صرف ترجمہ لکھنا ہے، کاپی میں کرنا ہے. بیٹا یہ تمام آپ کاپی میں کرنا ہے، سبق کا بھی، وعدے کی پابندی، اور یہ دعا اور حدیث بھی آپ نے کاپی میں کرنی ہے. شکریہ.